السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دس از تھا آئی وش یو اے ویری ہیپی عید. میں آپ سب کو اپنے تہ دل سے عید مبارک کہتا ہوں, کیونکہ میرے پاس زیادہ کچھ ہے نہیں کہنے کے لیے, بٹ میں ایک بات کہنا چاہوں گا, تھینک یو فار یور سپورٹ. آپ کے تعاون کا, آپ کے کمنٹس کا بہت بہت شکریہ, آپ کی محبت کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ میرے بچوں سے ملنا چاہیں گے, جو بہت ہی پیارے انداز میں آپ کو تھوڑا سا عید مبارک کہیں گے. عید مبارک. کرونا بند کرو, پہلے سکتا ہے کرو. تم بولو. صفائی کرو, پہلے صفائی کرو, رونا بند کرو, پہلے صفائی کرو.